अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। आज हम अपनी वीडियो में यह जानेंगे कि बिल्ली का पालना इस्लाम में कैसा है। तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं कि इन्होंने क्या बताया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या बिल्ली पालना सुन्नत है और क्या बिल्ली का झूठा पानी पी सकते हैं और बिल्ली पालने से सवाब मिलता है? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिल्ली से मोहब्बत फरमाते थे, बिल्ली के सर पे हाथ फेरो तो ये होता है वो होता है। आपका इस बारे में क्या ख़याल है? हो सकता है आपने भी सोशल मीडिया पर बहुत सारी वीडियोस देखी हों जिसमें ये बताया जाता है कि बिल्ली पालना सवाब है, बिल्ली पालना चाहिए, बिल्ली पालने के ये फ़ायदे हैं वो फ़ायदे हैं। मुझे तो पता भी नहीं था। सोशल मीडिया पर मैंने एक वीडियो देखा जिसमें एक भाई साहब, जो मौलाना तो नहीं लग रहे थे, वो भाई साहब जो है ना ऐसी ऊल जलूल बातें बिल्ली के बारे में बयान कर रहे थे कि मैं हैरान रह गया। मैंने सोचा ठीक है, ऐसे लोग होते हैं सोशल मीडिया पे, कोई बात नहीं है, लेकिन लोग तो समझदार होंगे। तो मैंने कमेंट्स पढ़ना शुरू किए। जब मैंने कमेंट्स पढ़ना शुरू किए तो मैं तो और हैरान रह गया। कमेंट्स में तो माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, तारीफ़ ही तारीफ़ थी। यानी लोग उसकी बात को सही समझ रहे थे, सच समझ रहे थे, और व्यूज़ मिलियन में व्यूज़ थे उस वीडियो पर। मेरे अज़ीज़ भाइयों मेरी बहनों, बड़ा अफसोस होता है कि 5 साल से सोशल मीडिया पे मैं लोगों को दीन सिखा रहा हूँ। मेरे जैसे और भी उलमा हैं जो सोशल मीडिया पे सही दीन की बातें बता रहे हैं, लोगों में जागरूकता पैदा कर रहे हैं, अवेयरनेस पैदा कर रहे हैं कि देखो दीन की ये सही बातें हैं, ये गलत बातें हैं, दीन के बारे में ये सही बात है, ये गलत बात है। लेकिन उसके बाद भी इतनी मोटी मोटी बातें आज भी लोग उनको सही मानकर उसको सवाब का काम समझ लेते हैं। तो आज इसी सिलसिले में कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आप लोगों के सामने मैं अर्ज़ करने जा रहा हूँ। कभी कभी तो मैं सोचता हूँ कि यार हम मुसलमानों को इतनी मोटी मोटी बातें भी नहीं मालूम। अभी तकरीबन 1 हफ़्ते पहले मैंने अपनी कम्युनिटी टैब में एक अतर का ऐड लगाया था। असल में मेरे जो पसंदीदा अतर्स हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना, मेरे एक कज़न हैं, मेरे भाई भी हैं छोटे, उन्होंने कहा क्यों ना मेरे जो फेवरेट अतर्स हैं उनको एक अपनी ब्रांडिंग का नाम देके क्यों ना उसको लोगों के सामने रखा जाए ताकि लोगों को अच्छी खुशबू, वैल्यू फॉर मनी मिल सके। तो उसको पैक करवाया और मैंने कम्युनिटी ऐप में लगाया कि ये अतर जो है ना, जो भाई बहन ख़रीदना चाहें वो ख़रीद सकते हैं, ये मेरे फेवरेट अतर्स हैं। तो अब उसके कमेंट्स मैंने पढ़े कि अरे मुफ्ती साहब, ख़वातीन को तो अतर लगाना नहीं चाहिए, ख़वातीन को तो खुशबू लगाना जायज़ ही नहीं है। अरे मुफ्ती साहब, आप तो ख़वातीन को अतर लगाने की बोल रहे हो। तो मुझे बड़ी हैरानी हुई कि अभी तक इतनी मोटी मोटी बातें मेरे सब्सक्राइबर्स को नहीं पता, जबकि मैं, आप ये समझ ले कि पूरी जान लगा देता हूं कि आपको दीन की बातें समझ आ जाएं। इतनी मोटी मोटी बातों में भी अब हम कच्चे हैं। अभी मेरे अजीज़ भाइयों मेरी बहनों, आप लोगों को पता होना चाहिए ख़वातीन भी खुशबू लगा सकती हैं। हाँ, इंटेंशन उनकी गैर मर्दों को अट्रैक्ट करने की नहीं होना चाहिए। हल्की खुशबू ख़वातीन लगा सकती हैं। महरम रिश्तेदारों के बीच में, महरम लोगों के बीच में, ख़वातीन का कोई प्रोग्राम है तो ख़वातीन के बीच में खुशबू लगा सकती हैं, घर में रहते हुए लगा सकती हैं। और शौहर के लिए खुशबू लगाएं, अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए लगाएं, घर में बदबू नहीं रहेगी, अच्छा लगेगा, खुशबू आ रही होती है तो अच्छा लगता है। तो ये तो सवाब है। ख़वातीन के लिए भी खुशबू लगाना जायज़ है, मर्दों के लिए भी लगाना जायज़ है। लेकिन इतनी मोटी बात भी हमारे सब्सक्राइबर्स को नहीं पता। बड़ी हैरानी हुई कि 5 साल से भाई साहब हम कर क्या रहे हैं फिर। तो अगर वो अतर आप भी ख़रीदना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके, 3 अतर फ़िलहाल मैंने लॉन्च किए हैं। कॉम्बो पैक आपके लिए अच्छा रहेगा, आप ऑर्डर कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको ये खुशबू तीनों पसंद आएगी। ये मेरी फेवरेट है, ठीक है। अब असल मुद्दे की तरफ आते हैं। ये तो ऐसे ही बीच में बात निकली तो मैंने प्रमोशन भी कर दिया, है ना। मैं प्रमोशन जल्दी से करता नहीं हूँ। ये चीज़ इंशाल्लाह आपको अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने बोला है। अब वो जो मैंने इंस्टाग्राम पर, सोशल मीडिया पे वीडियो देखा तो उसमें भाई साहब बोल रहे थे बिल्ली पालने का ये सवाब है क्योंकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिल्ली पाला करते थे, हुजूर ने बिल्ली के सर पे हाथ फेरा है और हुजूर ने बिल्ली पाली है, बिल्ली पालना सुन्नत है। फिर वो एक वाक़या भी बयान कर रहे थे कि एक साहबा है, उन्होंने बिल्ली का झूठा पानी पिया है, तो बिल्ली का झूठा पानी भी पीना चाहिए। बिल्ली के सर पे हाथ फेरने से जो है ना, पता नहीं कौन सी बीमारी है, उसमें आराम मिलता है। मुझे बड़ी हैरानी हुई। मेरे अजीज़ भाइयों मेरी बहनों, बिल्ली पालना सुन्नत नहीं है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ।
بہت سارے لوگ اس غلط فہمی کا شکار ہیں کہ بلی پالنا سنت ہے. بلی پالنا سنت نہیں ہے. اگر بلی پالنا سنت ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی اس پہ عمل کرتے, اور حضور اگر ایک مرتبہ بھی عمل کرتے تو صحابہ اکرام اس سنت کو ضرور فالو کرتے. حضرت عمر فاروق, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہما, خلفائے راشدین, اس کے بعد عشرہ مبشرہ, اور اس کے بعد بھی بہت سارے جو صحابہ ہیں وہ سارے کے سارے بلی پالتے. کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی کام کو کیا ہو اور صحابہ اکرام اس کام کو نہ کریں. ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. صحابہ اکرام عاشق رسول, سنتوں کو سب سے زیادہ فالو کرنے والے. تو کہیں آپ نے ایسا سنا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں بلی پلی ہوئی تھی, ہے نا؟ اور اگر یہ سنت ہوتا تو صحابہ فرماتے کہ یہ حضور کی سنت ہے بلی پالنا. تو بلی پالنا جائز ہے. جو پالتو بلیاں ہوتی ہیں, جنگلی بلی پالنا نہیں. جنگلی بلی کو تو بھگانا چاہیے, اس کے بہت نقصان بھی ہیں. لیکن جو پالتو بلیاں ہیں ان کو آپ اپنی کیئر اور اپنے رکھ رکھاؤ, اپنی دیکھ بھال کہ بھائی کوئی بیماری نہ لگے, کوئی پرابلم نہ ہو, آپ بلی پال سکتے ہیں, جائز ہے. لیکن یہ ثواب کا کام نہیں ہے. دوسرا کہ بلی کا جھوٹا پانی پینا کوئی ثواب نہیں ہے بھائی, جائز ہے. بلی اگر پانی میں منہ ڈال دے اور بلی کے منہ میں کوئی خون وغیرہ نہ ہو, چوہا وغیرہ کھا کے نہ آ رہی ہو, کوئی گندی چیز منہ میں نہ اس کے نہ لگی ہو, اور بلی صاف بلی ہے, صاف مطلب بلی کا منہ صاف ہے, اور وہ پانی میں منہ ڈال دے, تو بلی کا جھوٹا جو ہے نا وہ جائز ہے, یعنی وہ پانی ناپاک نہیں ہوتا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جس حدیث کا ذکر کیا جاتا ہے اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بلی کے جھوٹے کو جائز کہا ہے. اسی لیے بلی کا جھوٹا جائز ہے, بشرطے کہ بلی کے منہ میں کوئی خون نہ لگا ہو, کوئی نجاست نہ لگی ہو. بات سمجھ آ رہی ہے؟ ایسا نہ ہو کہ بلی چوہا کھا کے آئی اور اس کے بعد آگے پانی میں منہ ڈال دیا. اور جو عرب ممالک ہیں نا, جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام, جیسے مکہ لے لیں آپ, مدینہ لے لیں, تو یہاں اس وقت پانی کی بہت کمی تھی. اب تو نہیں ہے, ٹیکنیکل زمانہ ہو گیا, پانی کی بہت کمی تھی. تو پانی کی کمی کی وجہ سے لوگ, پانی گھروں میں کم ہوتا تھا. ایسا نہیں تھا ہماری اور تمہارے گھروں کی طرح کہ پانی بے شمار ہے, بس 10 بالٹیوں سے نہا کے آ رہے ہیں. ایسا نہیں تھا, پانی کی کمی تھی. تو بلیاں کا آنا جانا گھروں میں تھا. اب بلی نے آ کے پانی میں منہ ڈال دیا, پانی ہے کم, تو کیا ہوگا کہ حلال ہوگا یا حرام ہوگا؟ کیونکہ جب کوئی چیز کم ہوتی ہے نا تو پھر اس کے بارے میں سوال ہوتا ہے. ہمارے یہاں تو کیا, ایک مکھی بھی گر جاتی ہے تو ہم پانی کو پھینک دیتے ہیں, بھائی چھوڑو دوسرا. بچے نے ہاتھ ڈال دیا تو گھر کے لوگ اس پانی سے نہاتے نہیں ہیں, پھینکو اس پانی کو, کیونکہ پانی اتنا زیادہ ہے. اس زمانے میں پانی کم تھا تو بلی نے منہ ڈال دیا یا کسی نے کچھ کر دیا. تو اس طرح کے مائنڈ میں سوال آتے تھے, کیا بلی نے منہ ڈال دیا پانی جائز ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جائز ہے, بلی کا جھوٹا پانی پینے میں کوئی حرج نہیں ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو یہ ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بلی کا جھوٹا پیو. اگر آپ کے پاس پانی زیادہ ہے, بلی کا جھوٹا مت پیو, کیونکہ بلی کا جھوٹا مکروہ تو ہے بہرحال. بات سمجھ آ رہی ہے؟ تیسرا کہ بلی کے سر پہ ہاتھ پھرانے سے ہی ہوتا ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا. میڈیکل لائن سے جو ہو کہ بھئی آپ بلی کے سر پہ ہاتھ پھیریں گے, پیٹھ پہ ہاتھ پھیریں گے, یہ تو اسی بابا کی طرح ہو گیا نا. ایک غیر مسلموں کا بابا چلتا ہے جس پہ بہت سارے میمز بھی بنے ہوئے ہیں, جس پہ بہت سارے جوک بھی بنے ہوئے ہیں, جو الٹی سیدھی بے سر پیر کی باتیں کرتا ہے. تبھی تو غیر مسلم پھر ہمارے ان چیزوں کو دیکھ کے مذاق اڑاتے ہیں. جو غیر مسلموں کا ایک طبقہ ہے جو مسلمانوں کو بدنام کرنے کا کام کرتا ہے, وہ اس طرح کی ویڈیوز کی کلپ کٹ کر کے اس کو چلاتا ہے کہ دیکھو مسلمانوں کے ہاں کیا کیا ہے, دیکھو ان کے ہاں کتنی زیادہ اندھ وشواسی ہے, دیکھو ان کے ہاں کیسی کیسی تعلیم ہے. تو بلی کے سر پہ ہاتھ پھیرنے سے کسی کو خوشی ملتی ہے تو طبیعت میں ویسے ہی سدھار آتا ہے. اس کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو بلی کے بارے میں اتنی بڑا چڑھا کے وہ چیزیں سوشل میڈیا پہ کچھ لوگ ویڈیوز میں بتاتے ہیں حد سے زیادہ. اور پھر لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں ماشاءاللہ ہمارے یہاں بھی بلی پلی ہوئی ہے, ماشاءاللہ سبحان اللہ ہمارے یہاں بھی بلی پلی ہوئی ہے. تو بلی پالو آپ, کون منع کر رہا ہے؟ لیکن یہ سنت نہیں ہے. اس کا جھوٹا کوئی ایسا نہیں ہے کہ جائز ہو, مکروہ ہے بہرحال. آپ کے پاس اگر پانی بہت زیادہ ہے مت پیو آپ, کیونکہ بلی کیا کھا کے آ رہی ہے, کہاں سے آ رہی ہے. خاص طور پہ ہمارے جیسے مطلب ایسا شہر, مان لیجیے ہم شہر میں رہ رہے ہیں, تو بڑے خطرے ہیں, کیا کھا کے آ رہی ہے, کہاں سے آ رہی ہے. آج کل ڈاکٹر کتنے بیکٹیریاز بتاتے ہیں کہ بلی کے اندر کیا ہوتا ہے. اس لیے بلی کو دور دور رکھو, بہت زیادہ گھسانے کی ضرورت نہیں. بلی پالی ہوئی ہے اوکے, نو پرابلم, پال سکتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے جیسے اس طرح سے کہا جاتا ہے. میرے عزیز بھائیوں, میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے بیچ میں اویئرنیس پیدا کروں, آپ لوگوں کو بتاؤں کہ اس طرح کی کوئی بات بھی قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے جیسا بتائی جاتی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ باتیں اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوں گی. اس کلپ کو آپ شیئر کریں, دوسروں تک پہنچائیں, اور میری یہ باتیں آپ یاد رکھ لیں تاکہ آئندہ اس طرح کی جب آپ کے پاس ویڈیوز آئیں
تو آپ سمجھ جائیں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ ہم بلی کا جھوٹا پانی پی سکتے ہیں، اب آپ کو بتایا جا چکا ہے ویڈیو میں سارا، تو اپنی عقل استعمال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔